दुख दर्द तकलीफ अगर अल्लाह की नाराज़गी होती तो ये नबियों को नहीं मिलती। ये नेमत है जो अल्लाह का रास्ता दिखाती है। हर बात कह देने की नहीं होती, कुछ बातें सुनने की भी होती है और कुछ समझने की, कुछ जज्ब कर लेने की और कुछ सह जाने की भी होती है। ज़िंदगी इस अज़ान से शुरू होती है जिसकी नमाज नहीं होती और उस नमाज पर ख़त्म होती है जिसकी अज़ान नहीं होती। कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में सिर्फ ये बताने के लिए आते हैं कि हर इंसान में इंसानियत नहीं होती। किसी की ज़िंदगी में वो गलती बनकर कभी भी शामिल ना हो जिसके बाद आप ताउम्र खामोश बद्दुआओं के हिसार में आ जाए। ये खामोश बद्दुआएं बहुत ऊपर तक जाती है और फिर इंसान को मरने देती है और ना ही जीने देती है। मैंने वक्त से सीखा है कि हर उस इंसान को आज़ाद कर देना चाहिए जिसका आपकी मोहब्बत में दम घुट रहा हो। आप बहुत कीमती है और आपके जज्बात से बढ़कर इस दुनिया में कोई चीज़ मायने नहीं रखती। मुखालिफत डट कर करे लेकिन मुनाफिकत कभी ना करे, क्योंकि मुखालिफत जुर्रतमंद, दिलेर और ख़ानदानी लोग करते हैं, लेकिन मुनाफिकत बुज़दिलों और बद नस्लों की सिफत है। कांटे, अगर तुम ज़िंदगी के रास्ते पर कांटे छोड़ते जाओगे तो तुम्हारे पीछे आने वाली तुम्हारी नस्लें इस रास्ते पर लौलहान हो जाएगी। इबादत ज़रूर कीजिए मगर मामलात पर भी तवज्जो दीजिए। काबे के चक्कर लगाने से लोगों के दिए हुए चक्कर माफ़ नहीं होते। खुदा की कुदरत भी इतनी परफेक्ट है कि आपके हर अमल का बदला ज़रूर लौटाती है। सुकून फरहम कीजिए, ये लौट कर आपके पास आ जाएगा। किसी की आंखों में आंसुओं के सबब है तो फिर ज़रूर इंतज़ार कीजिएगा। सफ़र करो और किसी को ना बताओ। एक सच्ची मोहब्बत की कहानी जियो और किसी को ना बताओ। खुश रहो और किसी को ना बताओ। लोग खूबसूरत चीज़ों को बर्बाद कर देते हैं। हर दफ़ा आपको अपना गम बांटने के लिए खांदा मैसर नहीं होता, लेकिन सजदा करने के लिए ज़मीन हर वक्त मैसर है और आप अपना दुख अपने रब करीम से हर वक्त बांट सकते हैं। ये सहारा है, सब सहारों से बढ़कर सहारा है। दुनिया की हर चीज़ से फ़ायदा उठाइए पर कभी किसी की कमज़ोरी और मजबूरी का फ़ायदा ना उठाइए। असली मर्द हालातों से लड़ते हैं और कमज़ोर मर्द घर की औरतों से लड़ते हैं। दूसरों की इज़्ज़त उछालने वालों की एक दिन अपनी इज़्ज़त भी खुद ही उछल जाती है, इसलिए कोशिश करें कि आप इसे उछलने कूदने से दूर ही रखें। आपकी ज़िंदगी में बाज़ लोग नेमत होते हैं और बाज़ लोग नसीहत है। आप नेमत की हिफाजत कीजिए और नसीहत से सबक हासिल कीजिए। पास होने से ज़्यादा ज़रूरी साथ होना है और कुछ लोग उम्र भर हमारे पास तो रहते हैं पर साथ कभी नहीं होते। नेक बनने के लिए ऐसे ही कोशिश करो जैसे तुम खूबसूरत दिखाने के लिए करते हो। पूछा गया सब्र जमील क्या है तो जवाब आया, जब तुम आजमाए जा रहे हो और तुम्हारा दिल कह रहा हो अल्हम्दुलिल्लाह। हज़रत अली ने फरमाया, तुम किसी के साथ भलाई करो, तुम्हें इसका बदला बुराई की सूरत में मिले तो समझ लो कि तुम्हारी नेकी अब कबूल हो चुकी है। कोई तुम्हारा किरदार उठाकर 20 सड़क पर लटका दे तो भी याद रखो अल्लाह का फरमान, व तइज़्ज़ु मन तशा व तज़िल्लु मन तशा। अल्लाह जिसे चाहे इज़्ज़त देता है और जिसे चाहे ज़िल्लत देता है। बेशक रिश्ते जब टूटने पर आ जाए तो अच्छाइयाँ अचानक गायब और बुराइयाँ एक एक कर सामने आना शुरू हो जाती है। अपनी अंधेरी खबर को खुद ही रोशन करने की तैयारी करें। आज जिंदा इंसान से लोग वफा नहीं करते, कल मिट्टी के ढेर के लिए दुआ कौन करेगा भला। आंसू मुस्कुराहट से ज़्यादा स्पेशल होते हैं। पता है क्यों? क्योंकि मुस्कुराहट तो हर किसी के लिए होती है मगर आंसू सिर्फ उनके लिए होते हैं जिन्हें हम खोना नहीं चाहते। खुश रहा करो
کیونکہ پریشان ہونے سے کل کی مشکل دور نہیں ہوتی بلکہ آج کا سکون بھی چلا جاتا ہے، اور یہ زندگی بہت مختصر ہے۔ الفاظ کی اپنی ہی ایک دنیا ہوتی ہے، ہر الفاظ اپنی ذمہ داری نبھاتا ہے۔ کچھ لفظ حکومت کرتے ہیں اور کچھ غلامی، اور کچھ حفاظت کرتے ہیں اور کچھ وار کرتے ہیں۔ طاقت کی ضرورت تب ہوتی ہے جب کچھ برا کرنا ہو، ورنہ دنیا میں سب کچھ پانے کے لیے آپ کا اچھا عمل اور اچھا اخلاق ہی کافی ہے۔ اعتماد ایک چھوٹا سا لفظ ہے جسے پڑھنے میں 1 سیکنڈ اور سوچنے میں منٹ اور سمجھنے میں دن، مگر ثابت کرنے میں ساری زندگی گزر جاتی ہے۔ جو جتنا اچھا جھوٹ بولتا ہے دنیا اس کی ہوتی ہے، لیکن پھر اس کی آخرت نہیں ہوتی۔ مشکل وقت میں ہمیشہ دعا کیجیے، کیونکہ جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہو جاتا ہے وہاں سے رحمت خداوندی شروع ہو جاتی ہے۔ اچھا سوچیے اور اچھا بولیے، کیونکہ بدگمانی اور بدزبانی 2 ایسے عیب ہیں جو انسان کے ہر کمال کو زوال میں بدل دیتے ہیں۔ کتنا دلچسپ ہوتا ہے وہ لمحہ جب آپ کے سامنے لوگ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں اور آپ حقیقت سے واقف ہوتے ہیں۔ جب آپ کے ساتھ کوئی برا کرے یا آپ کے لیے برا سوچے تو اسے اپنے عمل میں مصروف رہنے دے، اور آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ آپ کے رب کو نہ نیند آتی ہے نہ اونگ۔ نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ذہنی سکون ہے۔ ان لوگوں سے ہمیشہ دور رہے جو آپ کے ذہنی سکون کو تباہ کرتے ہیں۔ اگر آرام اور سکون سے رہنا چاہتے ہیں تو ہر چیز میں مختصر رہنا سیکھیے، گفتگو میں، احساسات میں، اور کبھی کبھی لوگوں کے چناؤ میں بھی۔ انسان کی لالچ کا پیالہ کبھی نہیں بھرتا، کیونکہ اس میں ناشکری کے سوراخ ہوتے ہیں جو اس کو بھرنے کبھی نہیں دیتے۔ رشتوں میں کمزوری کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم ایک دوسرے کو غصے میں کہی گئی باتوں کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں، لیکن پیار، محبت اور سکون میں کی گئی باتوں کو ہم فوری بھلا دیتے ہیں۔ اچھا ساتھی وہ ہے جسے دیکھنا تمہیں خدا کی یاد میں مصروف کر دے، جس کی گفتگو تمہیں علم میں اضافہ کر دے، اور جس کا عمل تمہیں آخرت کی یاد دلائے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو زمین پر مشہور تو ہے مگر آسمان پر گمنام ہے، اور کتنے ایسے ہیں جو زمین پر گمنام ہے اور آسمان پر مشہور ہے۔ عزت تقوی سے، قوت سے نہیں ہوتی۔ زندگی بہت مختصر ہے، سمجھ آتے آتے گزر جاتی ہے۔ دل میں کوئی بات نہ رکھے، نہ جھگڑا طویل ہونے دے، معاف کر دے، کیونکہ معاف کر دینا اللہ کو بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ سے جب بھی مانگو بھروسے کے ساتھ مانگو، کیونکہ وہ تب بھی دیتا ہے جب تم نہیں مانگتے۔ پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ تم مانگو اور وہ عطا نہ کرے؟ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہمارا رب کس کس مقام پر ہمیں گرنے سے پہلے ہی تھام لیتا ہے۔ زخم کھا کر بھی مسکرانا اور نہ خوش ہوتے ہوئے بھی خوش رہنا، دراصل یہی ہماری اصل طاقت ہوتی ہے۔ جو کچھ آپ کے پاس ہے، اگر آپ اسے کافی سمجھتے ہیں تو آپ کے پاس سب کچھ ہے۔ امید مت چھوڑیے، آپ کو یہ نہیں پتا کہ اگلا دن آپ کے لیے کیا لے کر آنے والا ہے۔ انسان کو جب اللہ سے لینا ہوتا ہے تو لاکھوں کروڑوں کی چاہت رکھتا ہے، لیکن جب اللہ کے نام پر دینا ہو تو سکے ڈھونڈتا ہے۔ ہمیشہ یہی سوچ کر جیو کہ میرا رب نے مجھے بہت کچھ دیا ہے، اگر وہ مجھے میرے اعمال کے برابر دیتا ہے تو میرے پاس آج کچھ بھی نہ ہوتا۔ ابھی موقع ہے، کیونکہ نام اعمال کھلے ہیں، قلم چل رہا ہے، بدن تندرست توانا ہے، زبان آزاد ہے، توبہ سنی جا سکتی ہے اور اعمال قبول کیے جا سکتے ہیں۔ ہم جسم کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے 2 گھنٹے ورزش کی مشین پر کھڑے ہو سکتے ہیں، مگر روح کا بوجھ کم کرنے کے لیے 2 منٹ اللہ کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے کیا؟ غلط پاس ورڈ سے تو موبائل بھی نہیں کھلتا، تو غلط عقیدے اور عمل سے جنت کا دروازہ کیسے کھلے گا؟ تھوڑا نہیں، پورا سوچیے گا۔ زمین عقل مندوں سے تو بھری ہے مگر درد مندوں سے خالی ہے۔ جس دن لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ مخلوق سے محبت خالق تک لے جاتی ہے تو اس دن روئے زمین پر امن قائم ہو جائے گا۔
آذان کی آواز پر ایک بھی دکان بند نہیں ہوتی، اور ایک گولی کی آواز اور زلزلے کا ایک جھٹکا آنے پر لوگ پوری مارکیٹ چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں۔ موت کا خوف اتنا ہے، مگر جس کے ہاتھ میں موت ہے اس کا کوئی ڈر نہیں ہے۔ مال موت تک ہے، اولاد خبر تک ہے، اور نیک اعمال حشر تک ساتھ جائیں گے۔ یا اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں، کامنٹ میں اپنا اظہار ضرور کریں۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا، آمین۔